बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अगस्त की 17 तारीख मेरा आपसे आज के दिन का ये पहला इंटरेक्शन है। अहम तरीन खबरें क्विकली शुरू करते हैं। वफाकी दारुल हुकूमत में एक बहुत ताकतवर, बहुत अहम शख्सियत के साथ बहुत नाखुशगवार वाक़या पेश आया। उसके बाद बहुत कोशिशें की गई। क्या हुआ है? इन कोशिशों के नतीजे में जब ये वाक़या पेश आया तो बहुत ताकतवर, बहुत अहम शख्सियत के साथ कौन था, इसकी भी बात करेंगे। इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब ने एक प्लान बनाया, उस प्लान की बड़ी पब्लिसिटी की गई, उस प्लान की बड़ी खबरें चलवाई गई, हेडलाइंस लगवाई गई, और फिर उसके बाद वो प्लान ठुस हो गया। उस प्लान पर अमल दरामद ना करने का शहबाज शरीफ ने फैसला कर लिया। जो डेट थी वो डेट गुजर गई, सब कुछ हो गया, लेकिन खामोशी। अब इस पर बात नहीं करनी, मीडिया को भी कह दिया गया, क्योंकि मीडिया को सवाल करना था उस डेट पर। और हमारे कुछ मखसूस सहाफ़ियों ने, कुछ मखसूस लोगों ने सोशल मीडिया पर एक जिम्मेदारी उठाई है। जिम्मेदारी का नाम है जनरल बाजवा बेकसूर। इस मामले की भी बात करेंगे, बल्कि बात यहीं से शुरू करते हैं। फिर इसके बाद ताकतवर तरीन शख्सियत के साथ क्या हुआ मैं आपके सामने आगे जाकर रखूंगा, लेकिन बात यहीं से शुरू करते हैं। हमारे कुछ सहाफ़ी हैं, मखसूस सहाफ़ी, कुछ मखसूस सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और कुछ सियासी हलकों के लोग, इन्होंने काम पकड़ा है। काम ये कि जनरल बाजवा को बेकसूर करार देना है, और बेकसूर करार देना है 9 मई के मामलात में। आप देखिए कि ये जिम्मेदारी निभाई है, मिसाल के तौर पर कामरान शाहिद साहब ने निभाई है, उनके साथ नजम वली खान साहब हैं, इन्होंने निभाई है, इनके साथ अंसार अब्बासी साहब इन्होंने निभाई है, और फयाजुल हसन चौहान ने भी ये जिम्मेदारी निभाई है। इस जिम्मेदारी को निभाते हुए कमोबेश एक जैसी बातें, कमोबेश एक जैसे वक्त में इन तमाम लोगों ने की हैं। मिसाल के तौर पर एक साहब हैं, इन्होंने ये कहा कि ज़रा ये बता रहे हैं कि गठजोड़ था फैज़ का और न्याजी का, यानी जनरल फैज़ का और इमरान खान का, और इस गठजोड़ के नतीजे में जो खेल रचाया गया, उस खेल की वजह से अफवाज पाकिस्तान के दायरे में शदीद बेचैनी पाई गई, और जो गिरफ्तार हो चुके जनरल फैज़, उनकी सरगर्मियों को हमेशा नापसंदीदा सरगर्मियों के तौर पर देखा गया। और जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे जनरल कमर जावेद बाजवा, उन्होंने भी फैज़ हमीद से और इमरान खान से ये जो चीज़ें मंसूब की जा रही हैं, इनको जनरल बाजवा ये बताना है कि उन्होंने सियासी गठजोड़ करार दिया, नापसंद किया, हौसला शिकनी की, और यही नापसंदीदगी जनरल बाजवा की तरफ से जनरल फैज़ हमीद को हटाने की वजह बनी। ताल्लुकात ख़राब हुए, और ISI के से जाने के बाद बतौर कोर कमांडर पेशावर फैज़ हमीद जो हैं वो अपनी सियासी सरगर्मियों से बाज नहीं आए, और इमरान खान के सियासी जो मकासद हैं उनकी तकमील के लिए अपने महकमे की जो इज़्ज़त थी उसको भी उन्होंने रखा बालाए ताक, और इमरान खान के फ्रंटमैन के तौर पर सियासी असर व रसूख का इस्तेमाल किया, ये दावा किया जा रहा है। अंसार अब्बासी साहब ने जो खबर लिखी रोज़नामा जंग में, उस खबर में भी अंसार अब्बासी साहब ने कहा कि ISPR से जवाब मांगा, जवाब नहीं मिला, जनरल बाजवा के घर की सिक्योरिटी बढ़ गई है, जनरल बाजवा ने नहीं कुछ किया है, 9 मई से जनरल बाजवा का ताल्लुक़ नहीं है। ये तमाम लोग एक बात इम्प्लाई कर रहे थे और बता भी रहे थे कि जनरल बाजवा का ताल्लुक़ 9 मई से नहीं है, फैज़ हमीद का है। अब फैज़ हमीद के बारे में 9 मई से ताल्लुक़ की खबरें सहाफ़ियों ने दी हैं। जो अफवाज पाकिस्तान का इदारा है उसने ये बताया कि एक टॉप सिटी का मामला है, सुप्रीम कोर्ट से आया था हमारे पास, दूसरा पोस्ट रिटायरमेंट सरगर्मियां हैं, और इन सरगर्मियों का मामला है। 9 मई का नाम अफवाज पाकिस्तान के इदारे की जानिब से भी नहीं लिया गया, लेकिन मखसूस सहाफ़ी, मखसूस सोशल मीडिया एक्टिविस्ट वो ये मुसलसल बता रहे हैं कि जनरल फैज़ हमीद ने 9 मई करवाया है। ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ये बात की, वज़ीर दिफा है, तो इसलिए बहुत से सहाफ़ी जो है वो फौरी तौर पर ख्वाजा आसिफ साहब की गुफ्तगू और अपने पास सोर्सेज से मौजूद खबरें वो लेकर आ गए। तो एक तो अनाउंसमेंट का वेट करना चाहिए, फॉर्मल अनाउंसमेंट का वेट करना चाहिए, और दूसरा जो इमरान खान से वाबस्ता लोगों के ताल्लुक़ की बात हो रही है, और इमरान खान को जेल में सहूलतें फ़राहम करने की बात हो रही है, उसको अगर आपको देखना है तो मोहम्मद अकरम की फैमिली ने अदालत से रुजू कर लिया है। गिरफ्तार हुआ अगर मोहम्मद अकरम, तो फिर गिरफ्तार हुए कुछ वक्त हो गया, कहाँ है मोहम्मद अकरम?
تو یہ وہ سوالات ہیں جس طرح اون کھوسا کے کیس میں، اظہر مشوانی کے بھائیوں کے کیس میں، رضوان کے کیس میں، باقی دیگر معاملات ہیں، ان میں ہمیں پتہ نہیں چل رہا، تو یہ گرفتاری نہیں ہے۔ گرفتاری کا طریقہ یہ ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر پیش کرنا ہے متعلقہ عدالت میں۔ تو اب بھی جنرل باجوہ کو بہت بڑی تعداد میں ہمارے صحافی کہہ رہے ہیں کہ وہ بے قصور ہے، تو ایک مجھے یہ اکاؤنٹ آپ کے سامنے رکھنا تھا۔ اس کے علاوہ شہباز شریف صاحب نے اعلان کیا تھا اور خبریں چلی تھیں اس کی بڑے زوردار انداز میں کہ ایک برطانوی ماہر معیشت، ان کا نام ہے اسٹیفن ڈرکن، ان کی خدمات شہباز شریف صاحب نے حاصل کرنی ہیں، اور ان کی خدمات حاصل کرنے کے بعد یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ 2028 تک شہباز شریف اس ملک کی تقدیر بدل دیں گے۔ ان کے پاس پلان آ گیا ہے برطانوی ماہر کی جانب سے، اور شہباز شریف صاحب 14 اگست کو، یہ جو آپ کو خبریں دکھا رہا ہوں آج کی، جنگ کی، ڈان کی، تو ان تمام خبروں کی ہوتے ہوئے کہا جاتا تھا کہ بس پلان آ گیا ہے، اب شہباز شریف صاحب چھا جائیں گے۔ پھر ہوا یہ کہ شہباز شریف صاحب نے اس پلان کے مطابق جو چیزیں ان کو بتائی جا رہی تھیں اس کا اعلان نہیں کیا۔ 14 اگست کو شہباز شریف صاحب کو منصوبے کا افتتاح کرنا تھا اور اعلانات کرنے تھے، تقریر کرنی تھی، یہ تقریر نہیں ہوئی۔ شہباز شریف صاحب کو مشورہ دیا گیا کہ یہ پلان قابل عمل نہیں ہے، پاکستان کے حالات میں تو بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ اس میں عوام کے لیے ریلیف بالکل نہیں ہے۔ تو پھر آپ نے دیکھا کہ ریلیف دینے کے لیے میاں نواز شریف صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ جو 500 یونٹ وہاں تک بجلی خرچ کرے گا اس کے لیے 14 روپے فی یونٹ کے حساب سے ریلیف ہوگا، یہ میاں نواز شریف صاحب بتا رہے تھے۔ تو یہ لوکل اکنامک پلان ہے، لیکن شہباز شریف صاحب نے جو پلان لیا تھا اس کا اعلان کیوں نہیں ہوا؟ اب بتایا کیا جا رہا ہے، ایک ٹاسک فورس تشکیل دی گئی تھی، اس ٹاسک فورس کے نتیجے میں یہ اسٹیفن ڈرکن بھی اس میں شامل ہوئے اور یہ پلان بنایا گیا۔ اب جب یہ پلان بنایا گیا تو شہباز شریف صاحب نے یہ پلان اپنی کابینہ کے لوگوں کے اور قریب ترین لوگوں کے سامنے رکھا۔ انہوں نے کہا مت اناؤنس کیجیے گا کیونکہ یہ پلان ہمارے حالات پر پورا نہیں بیٹھتا۔ تو شہباز شریف صاحب جو ہے انہوں نے یہ مشورہ مان لیا کہ ٹھیک ہے، اب جب آپ لوگ کہہ رہے ہیں تو اس کو روک دیتے ہیں، اور یہ منصوبہ ختم ہو چکا ہے۔ وہاں کیا پیمنٹس ہوئیں، کن بنیادوں پر ان سے یہ تمام معلومات لی گئی تھیں، یہ پلان لیا گیا تھا، یہ ابھی ہمارے سامنے نہیں ہے، آ جائے گا کچھ عرصے میں، ڈاکیومنٹس نکل آتے تو وہ نکل آئیں گے۔ اب معاملہ اہم ترین شخصیت کا، اسلام آباد میں کیا ہوا؟ ایک اہم ترین شخصیت اسلام آباد کی ایک ایٹری پہ، ایک بیکری پہ پہنچی۔ جب وہ شخصیت وہاں پہنچی تو ان کے ساتھ ان کے خاندان کے دیگر افراد بھی موجود تھے۔ بتایا جا رہا ہے کہ 3 سے 4 افراد تھے۔ یہ وہاں پہنچے اور انہوں نے اپنا آرڈر بتایا کہ انہیں کیا کیا چاہیے۔ تو وہاں اسٹاف کا ایک ممبر تھا، اس نے نازیبا زبان بھی استعمال کی، ایک آدھ ویڈیو بھی بنائی اور ناراضی کا اظہار کرتے ہوئے وہ چلا گیا۔ جب وہ خود وہاں سے چلا گیا، کیونکہ اس کو یہ بتایا گیا کہ آپ نے یہ جو کیا ہے اس کے بڑے ٹھیک ٹھاک نتائج ہوں گے، تو وہ وہاں سے چلا گیا۔ بعد میں کچھ حساس اداروں کے لوگ آئے، اس کے بارے میں معلومات وغیرہ حاصل کی اور پوچھا یہ کون تھا، کہاں رہتا ہے، اس کا نمبر کیا ہے، اس کی معلومات دیجیے۔ ساتھیوں نے وہ معلومات دے دیں اور اس کے بعد پھر وہ شخص تو نہیں ملا، کیونکہ اس نے شاید اپنی سم بھی بند کر دی اور وہ غائب ہو گیا منظر سے، لیکن اس کے خاندان کے دیگر لوگوں کو اٹھایا گیا، اس شخص سے رابطے کی کوشش کی گئی کہ وہ پھر یہ بتا دے کہ اس نے کیا کیا ہے، کیوں کیا ہے اور اس کے موبائل میں کیا ہے۔ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا اور اس کے خاندان کے لوگوں کو اٹھا لیا گیا، تو پھر اس نے کچھ لوگوں کو درمیان میں ڈالتے ہوئے رابطے کیے، اور ان رابطوں کے نتیجے میں اس کو یہ بتایا گیا کہ ٹھیک ہے، چیزیں سیٹل ہو جائیں گی، سامنے آئیے۔ آخری اطلاعات یہ ہیں کہ وہ سامنے آ چکا اور اس نے اپنے کیے پر پشیمانی کا اظہار بھی کیا۔ لیکن جس شخصیت کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا، کیوں ہوا؟ کیونکہ معاملہ حساس ہے۔ معاملہ حساس ہے، اسی لیے میں آپ کو اس شخصیت کا نام بھی نہیں بتا رہا۔ تو یہ انہوں نے جو کیا تھا اس کے نتیجے میں ہمارے سامنے ہے، اور میں اس کو صحیح غلط کے پیرائے پہ رکھ کے نہیں دیکھتا ابھی۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو فیصلہ تھا، جب اس پر بعد میں اسلامی نظریاتی کونسل بھی بتائے، علماء کرام بھی بتائیں معاملہ حساس ہے، عدالت کو یہ اگر بعد میں کرنا تھا تو یہ پہلے بھی کیا جا سکتا تھا۔ عدالت نے خود اس معاملے کو جو بہت سینسٹیو ہے
اور سینسٹیو بنا دیا، لوگوں کے جذبات بھڑکے ہوئے ہیں، چیزیں بہتر ہونی چاہیے اور کنٹرول میں آنی چاہیے، انشاءاللہ ہم اس کی امید رکھ سکتے ہیں۔ لیکن ابھی اس اہم شخصیت کی طرف سے جو تمام ایکشنز کے لیے کہا گیا تھا اور ایف آئی آر نہ ہو یہ کہا گیا تھا، اب خاموشی ہو چکی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔